नाज़रीन इकराम, ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग को आज 33वां दिन जारी है। अमेरिका ने ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान के ऊपर एक हमला किया। हमला उन्होंने एक पुल के ऊपर किया, उस पुल को उन्होंने तोड़ दिया और यह इंतहाई अहम पुल था। डोनाल्ड ट्रंप ने 2 दिन कबल यह कहा था, जी हम ईरान को पत्थर के दौर के अंदर भेज देंगे। अब इस हमले के बाद जो ईरान ने किया है अमेरिका के साथ और इसराइल के साथ, वो मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। ईरान की आर्मी ने जो ऐलान किया है और उनके जो अहम तरीन लोग हैं उन्होंने जो ऐलान किया वो आपके सामने रखता हूं। और एक बहुत बड़ा इंकशाफ यह भी किया गया है कि पाकिस्तान जो मुज़ाकरात कर रहा था, उन मुज़ाकरात के नतीजे में एक्चुअली अमेरिका क्या करना चाहता था। ये सारी की सारी चीजें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। सबसे पहले नंबर पे आपको यह बताता चलूं कि तेहरान के अंदर जो हमला हुआ, एक पुल को तोड़ा गया, सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया गया। याद रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान की आवाम से कहते थे, जी आप बाहर निकलें, एहतजाज करें और रजीम चेंज कर दें ईरान के अंदर। और अब डोनाल्ड ट्रंप ने डायरेक्टली ईरान की आवाम के ऊपर ही हमले करना शुरू कर दिए। पिछले 33 दिनों के अंदर कई मर्तबा दावे किए कि जी हम ये जंग जीत चुके हैं, हमने ईरान की आर्मी को खत्म कर दिया है, नेवी को खत्म कर दिया है, एयरफोर्स को खत्म कर दिया है, और अब जाकर इनके हाथ में सिर्फ यही है कि ये ईरान के सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाएं, क्योंकि ईरान की आर्मी का शायद ये मुकाबला नहीं कर सकते। और ईरान वाले तो खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, आओ जरा ईरान, फिर आपको पता चलेगा कि जो दाल है वो किस भाव बिकती है। अब ईरान ने बाकायदा तौर पर एक फहरिस्त जारी कर दी है। चंद दिन कबल उन्होंने 18 कंपनियों की फहरिस्त जारी की थी कि हम इन कंपनियों को मिडल ईस्ट के अंदर निशाना बनाएंगे। अब पुल के ऊपर तबाही मचाने के बाद, जो तबाही अमेरिका की जानिब से मचाई गई है, ईरान ने बाकायदा तौर पर एक लिस्ट जारी कर दी है और उस लिस्ट के अंदर खलीजी ममालिक के अंदर अहम तरीन पुल हैं, जो सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो शामिल है। और इसमें सऊदी अरब को बहरीन से मिलाने वाला किंग फहद जो पुल है वो भी शामिल है। इसी तरीके से दुबई और उर्दन के जो पुल हैं उनकी भी निशानदही की गई है कि अब हम इनको निशाना बना सकते हैं। ईरानी फौज का जो तर्जमान है उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा, उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका जो इन्होंने धमकी दी है इसी तरीके से ये काम करते रहे तो फिर ईरानी फौज खित्ते में मौजूद अमेरिकी कंपनियों जैसे कि ओपन एआई, एनवीडिया, माइक्रोसॉफ्ट, इनके ऑफिस को हम मुकम्मल तौर पर तबाह कर देंगे। ईरानी फौज का जो जनरल स्टाफ है, उसके जो तर्जमान है, उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा, उन्होंने कहा कि अमेरिका की तारीख में इतना जलील अमेरिका आज तक नहीं हुआ जितना पिछले 30 दिनों में अमेरिका जलील हो चुका है। उन्होंने कहा, जी ट्रंप की अमेरिकी फौज की तजलील इस वजह से हुई है क्योंकि इन्होंने बहुत गलत हिसाब किताब लगाया था। इनको लगता था कि ईरानी कौम हार मान लेगी, ईरान सरेंडर करेगा और हम ये जंग जीत जाएंगे। ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा, जी हम अमेरिका के जमीनी ऑपरेशन के मुंतजिर हैं, हम इनको ऐसा सबक देंगे और इस बात को यकीनी बनाएंगे कि दोबारा ये कभी भी किसी मुल्क के ऊपर हमला नहीं करेंगे। एक दफा ये ईरान की सरजमीन के ऊपर उतरे तो आप अंदाजा लगाए ना, ये तो बाकायदा तौर पर अमेरिका की शिकस्त का ऐलान है कि ईरान आगे से ये कह रहा है कि भाई ठीक है, आपके अंदर अगर हिम्मत है तो आप आए, जरा आप आकर जमीनी तौर पर हमारे ऊपर हमला करें, फिर हम आपको बताएंगे कि हम आपके साथ क्या करते हैं और ऐसा करेंगे कि दोबारा कभी आप किसी मुल्क के ऊपर हमला नहीं करेंगे। आगे आ जाए जी। ईरानी फौज ने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान भी किया है कि डोनाल्ड ट्रंप जब वो हमें धमकियां देते हैं कि हम ईरान को पत्थर के दौर में भेज देंगे, उन्होंने कहा, जी ये आए और हम इनको उस दौर के अंदर भेजेंगे जो पत्थर से भी पहले वाला दौर है। यह ईरान की जानिब से अब वाज़ेह तौर पर कहा जा रहा है। ईरान ने इसराइल के ऊपर एक बड़ा हमला किया है। तल अवीव के अंदर जो मोसाद का हेडक्वार्टर है उसके बारे में इतलात है कि उसको बहुत बड़े पैमाने के ऊपर नुकसान पहुंचाया गया है और ऑलमोस्ट उस हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया गया है। ईरान जो है वो अब हमले भी बड़े कर रहा है, अब अंदाजा लगा लें। और इसी बौखलाहट में ईरान के हमले इनसे नहीं रुक रहे। इनको नहीं पता कि किस तरीके से ईरान की मिसाइल टेक्नोलॉजी को पकड़ें, उनकी मिसाइल फैसिलिटीज को बंद करें, वो ईरान कर रहा है। अभी ईरान ने चंद घंटे कबल 92 यानी कि 92वीं लहर जो है वो मिसाइलों की भेजी है और बहुत बड़ी तादाद में उन्होंने इसराइल के ऊपर हमला किया है। आगे आ जाएं, एक और चीज मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। ये जो पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हो रहे थे, वाज़ेह तौर पर जॉन हंकिंस एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर है जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के एडवाइजर भी रहे हैं, उन्होंने कहा, जी पाकिस्तान के अंदर होने वाले मुज़ाकरात बाकायदा तौर पर एक ट्रैप था और ट्रैप ये था कि इस मुज़ाकरात के बहाने ईरानी लीडरशिप को बाहर निकालना था और जैसे ही वो बाहर निकलते तो उनको निशाना बनाया जाना था। ये बात उन्होंने CNN के ऊपर बताई है।
اور سی این این کے اوپر باقاعدہ طور پر یہ بھی بتایا گیا ہے، واضح طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ امریکہ جس ایران کو یہ دھمکی دے رہا ہے کہ وہ پتھر کے زمانے میں ایران کو بھیج دیں گے، اس ایران کی تاریخ 2500 سال پرانی ہے، اور امریکہ کی اپنی تاریخ جو ہے وہ 250 سال پرانی ہے۔ تو ایرانی جو ہے وہ ایرانی پہلے بھی کہہ چکے ہیں جی ہم ہر چیز برداشت کر لیں گے، ہم گاز پھوس کھا کر گزارا کر لیں گے، ہم مٹی کھا کر گزارا کر لیں گے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایرانی کسی کو اپنے اوپر برداشت کریں کہ کوئی آ کر ایرانیوں کو کنٹرول کرے۔ ایران کسی بھی صورت یہ برداشت نہیں کرے گا۔ اور ابھی جو دوسری مشکل امریکہ کو سامنے پیش آ رہی ہے وہ اس سے بھی بڑی ہے۔ فرانس نے باقاعدہ طور پر انکار کر دیا ہے، انہوں نے انکار کر دیا جی اسٹریٹ آف ہرمز کو کھلوانے کے لیے ہم ڈونلڈ ٹرمپ کی کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کریں گے، اور اس کے جواب میں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ فرانسیسی صدر کو جھکتے لگا رہا ہے جی۔ فرانسیسی صدر کی بیوی نے اس کو تھپڑ مار دیا تھا، اس کا جو جبڑا ہے وہ ابھی بھی وہ ریکور کرنے کے اندر لگا ہوا۔ آپ اندازہ لگائیں دنیا کی سپر پاور کا صدر ہے اور وہ جو چوڑے مراسی نہیں ہوتے جس طریقے سے وہ جھکتے لگاتے ہیں نا، اس طریقے سے لوگوں کو جھکتے لگا رہا ہے۔ اور مزید ایک کام یہ ہوا کہ سیکورٹی کونسل کے اندر، اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل کے اندر فرانس نے روس اور چین کے ساتھ مل کر آبِ ہرمز کو کھلوانے کے لیے ایران کے اوپر کسی بھی قسم کی فوجی کارروائی کی جو قرارداد تھی اس کو ویٹو کر دیا ہے۔ اور اس کے بعد ایران نے پہلا فرانسیسی جہاز اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرنے کی اجازت بھی دے دی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ ایران جو ہے وہ گلوبل پاور شفٹنگ کے اندر ایک بہت بڑا کردار ادا کر رہا ہے۔ اور میں بار بار آپ کو یہ کہتا ہوں، ایران صرف ایک کام کر لے، ایران اس لڑائی کے بعد، اللہ کرے جلد ختم ہو جائے، اس لڑائی کے بعد ایران آبِ ہرمز کے اوپر اپنا کنٹرول پورا رکھے، وہاں سے یہ ٹول ٹیکس لے اور ممکن بنائے، فور شور کرے اس چیز کو کہ وہاں سے جتنی بھی ٹریڈ ہوگی وہ ڈالر کے اندر نہیں ہوگی، وہ چائنیز کرنسی یوان کے اندر ہوگی۔ تو آپ دیکھیے گا کہ پھر امریکہ کے ساتھ آنے والے وقتوں میں ہوتا کیا۔ فرانس کے جو صدر ہیں میکرون، انہوں نے واضح طور پر کہا، انہوں نے کہا جی 6 مہینے پہلے تو انہوں نے ہمیں بتایا تھا جی ہم نے سب کچھ تباہ کر دیا ہے۔ جو پہلے B-52 بومبر طیارے آئے تو ایران کی 3 ایٹمی سائٹ کے اوپر حملہ کیا، انہوں نے کہا جی ہمیں تو کہا گیا تھا کہ جی سب کچھ تباہ ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا لیکن وہ معاملہ ٹھیک نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی انسپیکٹرز کی موجودگی میں تحقیق ہونی چاہیے، یہ سب کچھ جب تک تحقیق نہیں ہوتی اس وقت تک کچھ بھی نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بغیر تکنیکی معاہدے کے جو صورتحال ہے وہ کئی مہینوں تک آگے جا سکتی ہے، اور الٹیمیٹلی مذاکرات کے ذریعے ہی سارے کے سارے معاملات حل ہوں گے۔ اب میں یہاں پر ایک امپورٹنٹ چیز آپ کو بتاؤں، یہ جو سارے کے سارے ممالک جو ہیں وہ امریکہ کو ایبسلیوٹلی نوٹ کہہ رہے ہیں، ان سب کو ہمت ایک ہی بندے سے ملی تھی اور اس کا نام عمران خان ہے، جو ڈیلا جیل کے اندر ہے، قیدی نمبر 804۔ عمران خان نے سب سے پہلے امریکہ کو ایبسلیوٹلی نوٹ کہا تھا کہ ہم تمہیں اپنے ملک کے اندر اڈے نہیں دیں گے، اور پھر پوری یورپی یونین کو کہا تھا کہ ہم تمہارے غلام نہیں ہیں کہ جو تم کہو گے ہم وہ کر لیں گے۔ اس کے بعد اب برطانیہ کے اندر بھی ہمت آ گئی ہے، اٹلی کے اندر بھی، اسپین کے اندر، ڈنمارک کے اندر، فرانس کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، کینیڈا کے اندر، بھارت کے اندر، گرین لینڈ کے اندر، اور اس کے علاوہ اور بہت سے ممالک ہیں جنہوں نے امریکہ کو کہا کہ ہم اس لڑائی کے اندر آپ کو جوائن نہیں کریں گے۔ ہاں اگر کسی کے اندر ہمت نہیں آئی تو عرب ممالک کے اندر ہمت نہیں آئی۔ انہوں نے ابھی بھی اپنے اڈے دیے ہوئے امریکیوں کو کہ آپ ایران کے اوپر حملہ کریں۔ سعودی عرب نے، متحدہ عرب امارات نے، قطر نے، کویت نے، ان سب کے اندر بھی ہمت آنی چاہیے، اور الٹیمیٹلی ان کو ہمت کرنی پڑے گی۔ اگر یہ ہمت نہیں کریں گے تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ کا گوڈا جو ہے وہ ان کی گردن کے اوپر ایسے ہی رہے گا جیسے ابھی بھی ہے، اور دنیا کے اندر جو ضلالت ہے وہ وکھری اپنی عوام کی نظروں کے اندر یہ گر چکے ہیں۔ ان کی اپنی عوام یہ سوچتی ہے کہ یار ہمارے حکمران اتنے گئے گزرے، اسپیشلی آپ یقین کریں محمد بن سلمان کے بارے میں جو واہیات باتیں ڈونلڈ ٹرمپ نے کی ہیں، سعودی عرب کی عوام بہت زیادہ غصے میں ہے کہ اس کی جرت کیسی ہوئی کہ اس نے محمد بن سلمان کے بارے میں ایسی باتیں کی، اور سعودی عرب نے کسی قسم کا آگے سے کوئی جواب بھی نہیں دیا۔ آپ اندازہ لگا لیں۔ آگے آ جائیں جی، ایک بڑی خبر یہ ہے کہ امریکہ کے جو وزیر دفاع ہیں اس نے اپنے آرمی چیف کو بھی فارغ کر دیا ہے۔ آرمی چیف کے ساتھ ساتھ 2 اور اہم ترین جنرل ہیں، ایک ڈیوڈ ہوڈن اور ایک ولیم گرین، ان کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ خبر بھی ہے کہ تقریباً کوئی 15 سے 16 جنرل ایسے ہیں جن کی ترقیاں ہونی تھی، وہ ترقیاں بھی اس نے روک دی ہیں کہ وہ ترقیاں ابھی نہیں ہونی۔ آخر میں ایک انتہائی اہم چیز آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ ایران کے سیکورٹی چیف علی لاریجانی، ان کے انتقال کے بعد انہوں نے کیا کیا اس دنیا کے اندر چھوڑا، اس کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ ایک ان کے پاس 2011 ماڈل کی گاڑی تھی جس کی مالیت تقریباً $3000 بنتی ہے۔ اس کے علاوہ ایک ان کے پاس بتایا جاتا ہے جی
گڑی تھی، ایک ان کے پاس ایرانی ساختہ پستول تھا جو $1000 مالیت کا تھا، ایک ان کے پاس انگوٹھی تھی جو ایران کے سپریم لیڈر علی خامنائی نے ان کو گفٹ کی ہوئی تھی، اور وہ تقریباً $200 اس کی بتائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اور کچھ بھی نہیں چھوڑا۔ اگر انہوں نے چھوڑا ہے تو اپنی قوم کے لیے یہ سبق چھوڑا ہے کہ کسی بھی صورت کسی ظالم کے سامنے اپنے سر کو نہیں جھکانا۔ ناظرین کرام، یہ ساری کی ساری لیٹسٹ اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ تک پہنچا دی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ بہت بڑی تعداد میں ہمارے ساتھ اس لائیو سیشن کے اندر موجود ہیں۔ میں تمام بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ براہ کرم اپنا نام، اپنے شہر کا نام اور اپنے ملک کا نام ضرور لکھیں تاکہ مجھے پتا چلے کہ آپ کہاں سے ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، اور آپ ریئیکشن ضرور اس ویڈیو کے اوپر دے دیں تاکہ مجھے پتا چل سکے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ایکٹیولی ہمیں سن رہے ہیں۔